बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किस तरह तलबा को जिनसी तौर पे हरासा करके इनकी नाजेबा वीडियो बनाई जाती और डार्क वेबसाइट पे अपलोड करके लाखों डॉलर कमाए जाते। और ऐसा करने वाले दरअसल कौन लोग हैं कि 5 दिसंबर 2022 की बात है कि एक क्लर्क ने मुझे आकर इतला दी कि सर हमाद मुझे अपने ऑफिस बुला रहे हैं। मैं इनके ऑफिस पहुंच गई। सर हमाद ने मुझे कुर्सी पे बैठने को कहा और उसके बाद एक ऐसी बात कही कि मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। मुझे यकीन नहीं आया कि उस्ताद होकर वो मुझसे इस तरह की बात कर सकते। मैं तो इन्हें अपना रूहानी बाप समझती थी। शायद मेरे सुनने में कोई गलती हो गई हो। यही सोच के मैंने हैरत से इनका चेहरा देखा तो अब वो कहने लगे कि मिस करन, आपने ठीक सुना है। मैं यही तो कह रहा हूँ कि अगर आपको अच्छी जीपीए चाहिए तो आपको मेरे साथ कोऑपरेट करना होगा। आप अच्छी तरह जानती हैं कि आपका पिछला रिजल्ट कुछ ख़ास नहीं आया था और यही हाल रहा तो आपकी स्कॉलरशिप ख़त्म हो जाएगी। मैं इतनी भी कम उम्र नादान नहीं थी कि इनकी बात का सही मतलब ना समझ पाती और इसी वजह से मेरे होश उड़ गए। मैं गुस्से में कुर्सी से उठी और कहा, सर आप सोच भी कैसे सकते हैं कि मैं इस कदर गिर जाऊंगी और वो सिर्फ चंद नंबरों के लिए। मैं एक इज़्ज़तदार ख़ानदान से तलक रखती हूँ और जीत की खातिर ऐसा कुछ नहीं कर सकती जो आप चाहते हैं। आइंदा मुझसे इस तरह की घटिया बात की तो अच्छा नहीं होगा। आप उस्ताद होकर ऐसी घटिया बात कैसे कर सकते हैं? मैं वाइस प्रिंसिपल से आपकी शिकायत लगा दूंगी। मैं गुस्से में वापस पलटी तो सर हमाद ने बड़ी डिटाई से मेरा हाथ पकड़ा और कहने लगे, बड़े फ़ायदे का सौदा है, सोच समझ के फ़ैसला करो। ना सिर्फ जीपीए अच्छी होगी बल्कि खूब ऐश भी करोगी। ये कह के उन्होंने मेरा दुपट्टा खींचा। उनकी ये हरकत मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई। मैंने गुस्से से इनसे कहा, अगर आपने मेरा दुपट्टा वापस ना किया तो मैं खूब शोर मचा दूंगी और दुनिया को आपको असल चेहरा दिखा दूंगी। मेरी बात सुनकर उन्होंने घबरा कर मेरा दुपट्टा छोड़ दिया। ये यूनिवर्सिटी थी और मेरा ज़रा सा बेहंगामा इनकी साख को बुरी तरह मुतासर कर सकता था। वो तिलमिला कर कहने लगी, याद रखना किरण, तुम्हें अपनी ये गलती बहुत भारी पड़ेगी। तुम्हें पता नहीं तुम किसके साथ पंगा ले रही हो। मैंने हकारत से इन्हें देखते हुए अपना दुपट्टा लपेटा और अपना बैग सीने से लगाए बाहर निकल आई। मेरा सारा वजूद पसीने से शराबूर हो गया था। मुझे हरगिज़ भी अंदाज़ा नहीं था कि मुझे अपने ऑफिस में बुलाकर पीछे इनका ये मकसद हो सकता है। पता नहीं किस तरह के कमीने इंसान थे, उस्ताद कहलाने के तो लायक ही नहीं थे। मैं इन्हें क्या समझी और क्या निकले थे। मुझसे तो मेरे जिस्म का सौदा करना चाहते थे और वो भी सिर्फ चंद नंबरों के लिए। मैंने दिल ही दिल में इरादा किया कि मैं इस बात पर खामोश नहीं रहूँगी। एक उस्ताद होकर वो मुझसे इस तरह की बात कर सकते हैं तो कल को वो किसी और के साथ ऐसी भी बात कर सकते हैं। मुझे हमेशा ही गलत के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने की आदत थी। मैंने सीधे वाइस प्रिंसिपल के दफ्तर की राह ली और उन्हें जाके सर हमाद की सारी हकीकत बता दी। वाइस प्रिंसिपल ने बड़ी खामोशी से मेरी सारी बात सुनी और फिर एक शरबत का गिलास मेरी तरफ बढ़ाया और कहने लगा, मिस किरण सुकून से शरबत पिए, फ़िक्र न करें, हम अभी आपके मसले का हल निकालते हैं। मुझे सुकून हुआ कि चलो वाइस प्रिंसिपल ने मेरी बात पे इतबार तो कर लिया। लेकिन जैसे ही मैंने शरबत पिया मेरे सामने सारा मंजर जुटलाने लगा। आस्ता आस्ता वाइस प्रिंसिपल का चेहरा भी मुझे सही से दिखाई नहीं देने लगा और मैं वहीं चकरा के बेहोश हो गई। मुझे अब होश आया तो एम्बुलेंस के सारन की आवाज़ मेरे कानों में गूंज उठी थी। मेरा सर बुरी तरह दुख रहा था और कुछ ही लम्हों में मुझे समझ आ गया कि मैं एक एम्बुलेंस में लेटी हुई हूँ। इससे पहले कि मैं उठकर बैठती शोर मचाने की कोशिश करती, किसी ने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया और सख्ती से कहा, खबरदार जो आवाज़ निकाली यही तुम्हारा गला दबा दूंगा या फिर चलती एम्बुलेंस से फेंक दूंगा। किसी को कानो कान खबर भी नहीं होगी। इसकी बात पर मेरी रूफ ना होगी। मैं इस चेहरे को बहुत अच्छी तरह पहचानती थी। इसे देखकर तो मेरे होश उड़ गए। ये सब क्या हो रहा है? वो वाइस प्रिंसिपल का सेक्रेटरी था। सर हमाद ही नहीं बल्कि शायद मेरे वाइस प्रिंसिपल भी इन सब में बराबर के हिस्सेदार थे। काश कि मुझे ये बात पहले पता होती तो मैं कभी इनके ऑफिस का रुख ना करती। मुझे क्या खबर थी कि ऊपर से नीचे तक कौन कौन इस गंदे काम में मुलव्वस है। मैं बुरी तरह से फंस चुकी थी और खुद को इस मुश्किल से निकालने, आज़ाद कराने का मुझे कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था। एम्बुलेंस तेज़ रफ्तारी से चल रही थी और काफ़ी दूर जाकर एक वीराने में एक बड़ी सी इमारत के आगे एम्बुलेंस को रोक लिया गया। वही आदमी जिसने एम्बुलेंस में मुझे धमकी दी मुझे ज़बरदस्ती एम्बुलेंस से उतार कर इमारत के अंदर ले जाने लगा। मैंने खुद को छुड़ाने की कोशिश की, हंगामा करना चाहा लेकिन नाकाम रही। वो मुझे खींचता हुआ इस इमारत के अंदर ले गया। वहाँ मेरे वालिद की उम्र का एक अधड़ उम्र आदमी मौजूद था। इस आदमी ने मुझे धक्का देकर इस अधड़ उम्र आदमी के करीब फेंका और कहने लगा, खान तुम्हारे लिए नया माल आया है, अब तुम खुद इसे संभालो। वो आदमी मुझे खान के हवाले करके पलट गया और मैं इस उम्मीद पर खान से मदद की इल्तिजा की कि वो मेरे बाप की उम्र का है। मुझे लगा कि शायद इसे मेरे
پہ رحم آ جائے گا، لیکن جب اس نے میری التجا پر ایک زوردار کہکا لگایا تو مجھے سمجھ آ کہ یہ سب ایک ہی جیسے بے ضمیر انسان ہیں۔ میں نے غصے میں سے کہا کہ میں کبھی تم لوگوں کو تمہارے ناپاک ارادوں میں کامیاب نہیں ہونے دوں گی۔ تم لوگ یونیورسٹی کی سیدھی سادھی لڑکیوں کے ساتھ نمبروں کے نام پر ایسا کھیل کھیلتے ہو، میں تم لوگوں کا سچ دنیا کے سامنے لاؤں گی۔ میری بات پر اس نے بڑی عجیب سی نظروں سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگا، یونیورسٹی کی سیدھی سادھی لڑکیاں، چلو ابھی تمہاری غلط فہمی دور کرتے ہیں۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کھینچتا ہوا اوپر والی منزل پر لے گیا۔ جیسے ہی کمرے کے دروازہ کھلا تو میرے ہوش اڑ گئے۔ اندر زرینہ بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ میری ہی کلاس کی ایک لڑکی تھی جو اپنے گاؤں سے یہاں پڑھنے کے لیے آئی ہوئی تھی، لیکن جس حالت میں وہ موجود تھی مجھے اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ ایک مرد کی باہوں میں باہیں ڈالے شراب کا گلاس ہاتھوں میں لیے پوری طرح مدہوش تھی، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا۔ خان نے میرے چہرے کی حالت دیکھی تو ہنس کر کہنے لگا، اتنا ہی کافی ہے یا آگے بھی کچھ دکھاؤں؟ چلو تمہیں اور بھی سیدھے سادے چہرے دکھاتا ہوں۔ یہ کہہ کے اس نے جیسے ہی دوسرے کمرے کا دروازہ کھلا تو میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ وہاں تو میری ایک سینئر کلثوم موجود تھی اور اس کا حال بھی زرینہ سے زیادہ مختلف نہیں تھا۔ مجھے لگا کہ میں اپنے پیروں پہ کھڑی نہیں رہ سکوں۔ یہ وہ لڑکیاں تھیں جو بہت ہی سیدھی سادی اور نیک نظر آتی تھی، اور میں ان کو خود پارسا سمجھتی تھی۔ یونیورسٹی کے ہر سیمسٹر میں یہ لڑکیاں ہی ٹاپ کرتی، لیکن ان کا یہ روپ میری سمجھ سے باہر تھا کہ آج چند نمبروں کی خاطر انہوں نے خود ہی اپنی عزت داؤ پہ لگا دی، یا پھر ان کے ساتھ بھی کوئی کھیل کھیلا گیا تھا۔ مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اس نے کمرے کا دروازہ بند کیا اور کہنے لگا، اگر تم بھی ان کی طرح عیش کرنا چاہتی ہو اور ہر سیمسٹر میں اچھے نمبر حاصل کرنا چاہتی ہو تو بغیر شور شرابے کے ہمارے کام میں حصے دار بن جاؤ، نہیں تو یہی سب ہمیں تم سے زبردستی کروانا ہوگا اور پھر تمہارا رزلٹ بھی خراب آئے گا۔ مجھے دھمکی دیتے ہوئے زور سے ہنسا اور میرا دل دہل گیا۔ یہ کیسی لڑکیاں تھیں جو نمبروں کی خاطر اپنی عزت تار تار کر چکی تھیں؟ کم از کم میں ان جیسی نہیں تھی۔ میں نے ادھر ادھر نظر دوڑائی اور مجھے پاس ہی ایک گلدان نظر آیا۔ اگر میں ہمت نہ کرتی تو شاید مجھے بھی اسی دلدل میں دسنا پڑتا، اور یہ میرے لیے ممکن نہیں تھا۔ اسی لیے میں نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ گلدان اٹھایا اور اس شخص کے سر پہ دے مارا۔ شاید اس حملے کے لیے وہ تیار نہیں تھا، اسی لیے اس کے سر سے خون نکل آیا۔ وہ اپنا سر پکڑ کے درد سے لوٹ رہا تھا اور میں وہاں سے بھاگ نکلی، لیکن میری بدقسمتی تھی کہ یہاں پہرا بہت ہی زیادہ سخت تھا اور تھوڑی دور بھاگنے کے بعد ہی ایک گارڈ نے مجھے پکڑ لیا۔ میں اس مضبوط جسامت والے گارڈ سے خود کو چھڑوا نہیں پائی تھی، اور پیچھے سے خان بھی میرے سر پہ پہنچ گیا۔ ان دونوں نے مجھے بہت بڑے سے کمرے میں بند کر دیا۔ یہاں پہلے ہی کچھ لڑکیاں موجود تھیں اور میں تقریباً ان سب کو اچھی طرح سے پہچانتی تھی، اور اسی بات نے مجھے چونکنے پہ مجبور کر دیا کہ اتنی ساری لڑکیاں یہاں کیا کر رہی ہیں؟ سب کا تعلق ہی یونیورسٹی سے تھا۔ میں نے ایک ایک سے سوال پوچھا کہ تم یہاں کیا کر رہی ہو، اور سب نے ایک ہی جواب دیا کہ سر حماد نے انہیں اچھے نمبروں کی لالچ میں اس کام کے لیے مجبور کیا ہے۔ وہ لڑکیاں جو دوسرے شہروں اور قصبوں سے آئی ہوئی تھیں وہ ہرگز بھی یہ نہیں چاہتی تھیں کہ ان کی پڑھائی ختم ہو جائے اور انہیں واپس اپنے گھروں کو لوٹنا پڑے۔ کسی کے باپ نے اپنی ساری جمع پونجی لوٹا کر اسے یہاں پڑھنے کے لیے بھیجا تو کسی کے باپ نے یہ دھمکی دے کر بھیجا کہ اگر اچھے نمبر نہ آئے تو فوراً شادی کروا دی جائے گی۔ اس لیے ان میں سے کوئی بھی واپس لوٹنا نہیں چاہتی تھی، اور وہ سب اپنی خوشی سے یہاں سے سر حماد کے ہاتھوں استعمال ہو رہی تھیں، جبکہ کچھ لڑکیاں ایسی بھی تھیں جنہیں پہلی بار زبردستی یہاں لایا گیا تھا، اور ان کے بعد ان کی ایسی نازیبا ویڈیو بنائی گئی کہ نہ چاہتے ہوئے بھی انہیں یہاں آنا پڑتا تھا۔ یہ سن کر تو میری جان نکلنے لگی تھی، کیونکہ مجھے بھی تو زبردستی ہی یہاں لایا گیا تھا، اور میں اپنی مرضی سے تو یہ سب کچھ کرنے والی نہیں تھی۔ شاید یہ لوگ میرے ساتھ بھی زبردستی یہی سب کچھ کرتے۔ مجھے اپنی بربادی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ پتہ نہیں میں کس مصیبت میں پھنس چکی ہوں۔ سچ تو یہ تھا کہ میں چاہتی تھی کہ میری اسکالرشپ ختم نہ ہو، اور اسی لیے میں نے کئی دفعہ سر حماد سے پڑھائی کے لیے مدد بھی مانگی تھی، لیکن میں یہ بالکل غلط راستہ اختیار نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میرے لیے اس سے بہتر تو یہی تھا کہ میں پڑھائی چھوڑ کر گھر بیٹھ جاتی، لیکن اس گھنونے اور گندے کام میں شامل نہیں ہو سکتی تھی۔ مجھے اس کمرے میں ان لڑکیوں کے ساتھ بند کیے ہوئے 2 گھنٹے گزر چکے تھے، اور پھر کمرے کا دروازہ کھلا، ایک گارڈ اندر آیا اور مجھے کھینچا اور ایک دوسرے چھوٹے سے کمرے میں لے گیا۔ میں بری طرح چیخ رہی تھی۔ اس کمرے میں پہلے ہی سر حماد موجود تھے۔ انہیں دیکھ کے میرے رونگٹے ہی کھڑے ہو گئے۔ وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگے، میں نے کہا تھا نا کرن، یہ حرکت کر کے تم خود کو برباد کرو گی۔
وہی خاموشی سے میری بات مان لیتی تو کسی کو کانوں کان خبر تک نہ ہوتی اور تمہیں یہاں تک نہ لایا جاتا۔ اب تم صرف میری ہی نہیں، نہ جانے کتنے مردوں کی زینت بنو گی۔ میں نے ان کے آگے ہاتھ جوڑے، منت کی اور کہا کہ مجھے جانے دیں، میں ان دوسری لڑکیوں جیسی نہیں ہوں، میں بہت شریف اور عزت دار لڑکی ہوں۔ میری بات سن کر وہ کہنے لگے، یہاں ہر لڑکی ہی شریف اور عزت دار ہے، یہ عزت ہی تو ہے جسے بچانے کے لیے، اچھے نمبر حاصل کرنے کے لیے یہ لڑکیاں اپنی مرضی سے روز یہاں آتی ہیں اور کچھ گھنٹے گزار کر چلی جاتی ہیں۔ دیکھو نا، کیا تم انہیں نہیں جانتی؟ یہ یونیورسٹی کی ٹاپر ہیں، تم بھی ان کی طرح ٹاپ کر سکتی ہو، بس ذرا عقل سے کام لو۔ میں نے انکار میں سر ہلایا تو سر حماد غصے سے میری طرف بڑھے، لیکن اس وقت ان کا فون بجنے لگا۔ شاید کوئی خاص فون تھا، کیونکہ ان کے چہرے کا رنگ ہی بدل گیا اور وہ کمرے سے باہر نکل گئے۔ وہ اتنی جلد بازی میں نکلے کہ وہ دروازہ لاک کرنا ہی بھول گئے، یا پھر انہیں یقین تھا کہ میں یہاں سے کسی صورت نہیں بھاگ پاؤں گی۔ اور پھر مجھے موقع مل گیا۔ میں اتنی خاموشی سے دبے قدموں سے نکلی کہ دور کھڑے سر حماد کو آہٹ بھی نہ ہونے دی اور میں بھاگتی چلی گئی۔ اس دفعہ قسمت نے میرا بھرپور ساتھ دیا اور اتفاق تھا کہ میں بنگلے کے دروازے پر چوکیدار موجود ہی نہیں تھا۔ میں چھوٹا دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ اس ویرانے نے مجھے کہاں جانا تھا مجھے کچھ پتہ نہیں تھا، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں سڑک پر بھاگی جا رہی تھی، مجھے ڈر تھا کہ کہیں پیچھے سے کوئی آ کر مجھے پکڑ ہی نہ لے۔ اگر اب کی بار میں پکڑی جاتی تو مجھے برباد ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا تھا۔ میں بھاگتی جا رہی تھی اور کچھ دور بھاگنے کے بعد مجھے ایک ٹرک میں لفٹ مل گئی۔ وہ ٹرک ڈرائیور بہت نیک آدمی تھا۔ مجھے اس طرح سڑک پر بھاگتا دیکھ کر اس نے خود ہی ٹرک روک دیا اور میری مدد کی تھی۔ میں نے اسے بس یہی کہا کہ مجھے اغوا کاروں نے یہاں پہنچایا اور پولیس کے خوف سے مجھے یہی چھوڑ کر فرار ہو گئے ہیں۔ کچھ ہی دیر میں شہر کی حد میں داخل ہو گئی اور جیسے تیسے گرتے پڑتے میں اپنے گھر پہنچ گئی۔ میں ایک ایسی جگہ سے نکل کر آئی تھی کہ میرے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی اب ختم ہو چکی تھی۔ میں گھر پہنچی تو اپنی والدہ کے گلے لگ کے زوروں قطار رونے لگ گئی۔ والدہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہوا ہے، نہ ہی مجھ میں اتنی ہمت تھی کہ میں انہیں حقیقت بتاتی۔ مجھے ڈر تھا کہ سچ میں میری پڑھائی کو ختم نہ کروا دیا جائے، اور میں اپنی پڑھائی نہیں چھوڑنا چاہتی تھی، اس لیے میں خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئی اور شام تک مجھے تیز بخار چڑھ گیا۔ شام کو جب میرے والد کام سے لوٹے تو میرے بخار کا سن کر پریشان ہو گئے، میرے پاس چلے آئے۔ میں اپنے بابا سے بہت اٹیچ تھی، اس لیے ان سے سچ نہ چھپا پائی اور انہیں روتے ہوئے ساری حقیقت بتا دی۔ میری بات سن کر والد بہت زیادہ پریشان ہوئے، کہنے لگے کہ خاموش رہنا اس مسئلے کا حل نہیں ہے، صرف تم ہی نہیں ہماری بیٹی ہو، بلکہ وہ بچیاں جو دوسری جگہوں سے یہاں پڑھنے آئی ہیں وہ بھی تو ہماری ہی بچیاں ہیں۔ اگر آج ہم خاموش رہے تو نہ جانے کس کس کی عزت مٹی میں مل جائے گی۔ چلو اٹھو، چادر اوڑھو اور ہمت کرو، ہم ابھی کے ابھی پولیس اسٹیشن جا رہے ہیں۔ یہ سن کر والدہ نے خوب ہنگامہ کیا اور کہنے لگی، میں تو پہلے ہی اس پڑھائی کے خلاف تھی، اور اب آپ ہیں کہ اتنا کچھ ہونے کے بعد اسے اب پولیس اسٹیشن لے کے جا رہے ہیں؟ ہماری کتنی بدنامی ہوگی، لوگ تھوکیں گے ہم پر۔ آپ کو اپنی بیٹی کی عزت کا ذرا لحاظ نہیں۔ والد نے غصے سے والدہ کو دیکھا اور کہا کہ فضول بات مت کرو، دوسروں کی بیٹیاں بھی تو عزت دار ہیں، اور استاد کے نام پر موجود ایسے درندے بچیوں کی کمزوریوں کا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ والد نے والدہ کی ایک نہ سنی اور میرا ہاتھ پکڑ کر پولیس اسٹیشن چلے گئے۔ انسپکٹر نے ہمارا مسئلہ سنا تو سیدھا ایس ایچ او کے پاس بھیج دیا اور کہنے لگا کہ یہ اوپر لیول کا معاملہ ہے، میں اس میں کچھ نہیں کر سکتا۔ والد نے ایس ایچ او صاحب کو ساری بات سنا دی اور ایس ایچ او میرے والد کو بڑے غور سے دیکھنے لگا، تو انہوں نے عجیب نظروں سے دیکھ کر کہنے لگا، بی بی محنت کر کے پاس نہیں ہو سکتی تو اسی لیے تم استادوں پر الزام لگاؤ گی؟ کچھ تو شرم کرو، جنہوں نے میرے ہوش اڑا دیے، بغیر سچ جانے بغیر کسی کارروائی کے انہوں نے مجھ پر اتنا گھٹیا الزام لگا دیا۔ والد کو بھی حیرت کا جھٹکا لگا۔ والد کہنے لگے، ایس ایچ او صاحب ہم شریف اور عزت دار لوگ ہیں،
मेरी बेटी के साथ इंतहाई गलत काम होने जा रहा था और दूसरों की बच्चियां तो पहले ही लुट चुकी हैं और आप हैं कि सच जाने बगैर ही फैसला सुना रहे हैं। एसएचओ साहब ने गौर से वालिद को देखा और कहने लगा, ऐसा करें, जाकर वो सारी बच्चियों को लेकर आएं जिनके साथ ये सारी गलत हरकतें हो रही थी। कम से कम मुझे पता तो चले कौन कौन जुल्म का शिकार हुआ है, फिर ही तो मैं उस्ताद जैसे अजीम इंसान पर हाथ डालूंगा। एक आपकी बेटी के कहने पे मैं यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर को जलील नहीं कर सकता, ना ही इन्हें यहाँ तशवीश के लिए बुला सकता हूँ। आपके पास ऐसा कोई सबूत नहीं है जिनकी बिना पर मैं इनके खिलाफ कार्रवाई करूँ। मैं और वालिद हक पर होते हुए भी नामराद लौट आए और मैंने वालिद से कहा, मैं कुलसूम से बात करूँगी, वो दोनों बहुत सीधी सादी लड़कियाँ हैं। मुझे यकीन है कि इन्हें भी धोखे से इस सारे चक्कर में फंसाया गया है। वो दोनों हॉस्टल में रहती हैं। वालिद मुझे खुद हॉस्टल लेकर चले गए। पहले तो उन दोनों ने मुझसे मिलने से ही इनकार कर दिया, लेकिन जब मैंने थोड़ा सा दबाव डाला तो वो मुझसे मिलने के लिए चली आईं। फिर जब मैंने इनके सामने सारी बात रखी और उनसे कहा कि मैं इस गंदे ग्रुप के ख़िलाफ़ केस करना चाहती हूँ, तो वो दोनों ही मुकर गए कि हमारे साथ कुछ गलत नहीं हुआ है और ना ही वो ऐसी किसी ज़्यादती का शिकार हुई हैं। वो तो यहाँ पढ़ने के लिए आई हैं, मेहनत करती हैं, मेहनत से पढ़ रही हैं। इनका किसी गैर सरगर्मी से कोई वास्ता नहीं। मैंने इस पर गुस्से से इन दोनों से कहा कि मैंने खुद तुम दोनों को इस जगह पे देखा है। मैं जानती हूँ तुम दोनों को हर बात मालूम है, फिर क्यों तुम लोग खामोश हो? सिर्फ इसलिए कि तुम लोग पढ़ाई नहीं छोड़ना चाहती, अपने घरों को वापस नहीं जाना चाहती। मेरी बात सुनकर ज़रीना गुस्से से कहने लगी, तुम्हें क्या मालूम? मेरे वालिद ने यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए पूरे ख़ानदान से टक्कर ली थी मेरे लिए और मुझे यहाँ शहर पढ़ने के लिए भेजा है। अगर मैं अब ऐसे वापस चली जाती हूँ तो हमारी बहुत बदनामी होगी, पूरा ख़ानदान हमारा मजाक उड़ाएगा और वालिद की बहुत सारी मेहनत ज़ाया हो जाएगी जो वालिद ने मेरी खातिर की है। सरहबाद ने मुझसे वादा किया है कि मुझे बहुत अच्छे नंबरों से डिग्री मिलेगी, तो वो मेरी नौकरी का बंदोबस्त भी करेंगे और इसी तरह हमारे मामलात और हालात बदल जाएंगे। मैंने कुलसूम की तरफ देखा तो वो भी नज़रें चरा गए, यानी कि वो दोनों अपनी मर्ज़ी से इस दलदल में धंसे रहने के लिए तैयार थी। मैंने कुलसूम को बहुत मनाने की कोशिश की और उसे तसल्ली दी, लेकिन उसने साफ लफ्ज़ों में कह दिया कि इस माफिया के पास इसकी बहुत सारी ऐसी नीम बरहना वीडियो हैं कि जिनके होते हुए वो इनके ख़िलाफ़ कोई आवाज़ नहीं उठा सकती। इसलिए बेहतर यही है कि मैं भी खामोशी इख्तियार कर लूँ, वरना इनकी इज़्ज़तों पर भी आँच आएगी। मैंने अफसोस भरी नज़रों से इन दोनों को देखा जो बहुत आसानी से इन बेड़ियों का शिकार हो गई थी। मैं खाली हाथ वापस लौट आई। मेरा वालिद मेरा चेहरा देखकर समझ गए थे कि किसी भी लड़की ने मेरा साथ देने के लिए इनकार कर दिया था। हम थके हारे घर पहुंचे तो वालदा के चेहरे की हवाइयाँ उड़ी थी। वो रोते हुए कहने लगी कि किसी ने घर के नंबर पर फ़ोन किया और वालदा को धमकी दी कि अगर हम लोगों ने किसी के ख़िलाफ़ भी कोई आवाज़ उठाई या पुलिस में गए तो सबको जान से मार देंगे। वालदा ने वालिद के आगे हाथ जोड़ दिया और कहने लगे, इस किस्से को यहीं ख़त्म कर दो। दूसरों की इज्जतों को बचाने की खातिर ऐसा ना हो कि हम अपनी ज़िंदगियों से ही हाथ धो बैठें। वालदा इस कदर घबरा गई थी कि इनकी वजह से मैंने भी यूनिवर्सिटी जाना छोड़ दिया। मेरी पढ़ाई बीच में ही रह गई थी। मैं अजीब नफसियाती दबाव का शिकार हो गई थी। हर वक्त यही सोचती कि उस्ताद के नाम पर ये कैसे लोग हैं जो तलीमी अदारों को गंदा कर रहे हैं। मुझे कुछ समझ नहीं आता और फिर एक अच्छा रिश्ता देखकर वालिद ने मेरी शादी तय कर दी। मैं शादी की शॉपिंग के लिए वालदा के साथ बाज़ार गई कि वहीं एक रेस्टोरेंट के शीशे पर मेरी नज़र पड़ी और ये देखकर मैं हैरान रह गई कि सर हमाद और एसएचओ एक साथ बैठे खाना खा रहे थे। बहुत अच्छी तरह मुझे हर बात समझ आ गई। मैं जान गई थी ये घिनौना खेल इतनी आसानी से कैसे खेला जा रहा है। हमारी इज़्ज़तों के हवाले ही हमारी इज़्ज़तों का सौदा कर रहे थे और ये सब कुछ बहुत ही खुलेआम हो रहा था। इसके बावजूद भी किसी को सच दिखाई नहीं दे रहा था। मैं वालदा का हाथ थाम कर वापस घर लौट आई। मेरी शादी होगी और मैं अपने घर में एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने लगी।
ماضی کا یہ قصہ مجھے بلانے نہیں بھولتا۔ اور پھر کچھ ہی دنوں پہلے میں نے خبر میں دیکھا کہ ہماری یونیورسٹی کے ایک پروفیسر کے موبائل سے سارا ڈیٹا پولیس کو مل گیا۔ وہ کوئی ایماندار پولیس آفیسر تھا جس نے اس بات کو دبانے کی بجائے متعلقہ اداروں کی توجہ اس جانب دلائی اور یہ معاملہ میڈیا تک پہنچ گیا۔ بہت سے راز کھل کر دنیا کے سامنے آ گئے اور آج میں سوچ کر پرسکون ہوں کہ اللہ کے گھر دیر ہے اندھیر نہیں۔ اس وقت میں انصاف حاصل نہیں کر پائی تھی، لیکن آج سارے مجرم اکٹھے کٹہرے میں کھڑے ہیں اور آج نہیں تو کل انہیں سزا بھی ہو جائے گی۔ البتہ مجھے اس بات کا دکھ ضرور ہے کہ میری پڑھائی ان مجرموں کی وجہ سے ادھوری رہ گئی۔ ان کی وجہ سے میں اپنی ڈگری مکمل نہ کر سکی۔ میرے سب والدین سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو ایسی درسگاہوں میں بھیجنے سے پہلے انہیں اچھے اور برے کے بارے میں لازمی بتائیں اور اچھے نمبروں کے لے کر اتنا ذہنی دباؤ نہ ڈالیں کہ ہم جیسی لڑکیاں غلط راستوں پر چل پڑیں۔ قانون کو بھی اپنا شکنجہ مضبوط کرنا ہوگا اور استاد کے نام پر موجود ایسے درندوں کو اداروں سے چن چن کر نکالنا ہوگا۔